एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे साथ मौजूद है। फारूक सत्तार साहब, बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल है एमक्यूएम का कि हुकूमत ने हमें विफाक ने इस मामले के ऊपर एतमाद में नहीं लिया गया। एक तो ये इतनी सरप्राइजिंग बात क्यों है एमक्यूएम के लिए, क्योंकि विफाकी वज़रा तो ये बात कर रहे थे कि नून लीग का हक बनता है गवर्नर की कुर्सी पे। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी के क्या आप समझते हैं कि प्रेशराइज किया उन्होंने हुकूमत को, या हुकूमत पहले से ही कायल थी कि गवर्नर को तब्दील किया जाए और नून लीग का गवर्नर लाया जाए? अब देखिए, मैं आपको असल वजह बताऊं कि ये जो कुछ भी हुआ है, इस हमारी क्या गुनाह है जिसकी पादाश में हमें ये सजा दी गई और एक अवामी गवर्नर को उनके मनसब से हटाया गया। हमारा जो गुनाह है ना, वो ये कि हमने कराची के मुस्तकबिल की बात की, गोया कि हमने पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बात की। हमने मुल्क में नए इंतजामी यूनिट से सूबे बनाने की बात की। बशमूल सिंध में हमने कहा कि नए सूबे और नए इंतजामी यूनिट बनने चाहिए। हाँ, एक जनूबी सिंध सूबा भी बनना चाहिए। तो मेरे ख्याल में हम आज सुरखरू हुए हैं। हमें अपने इस मुतालबे की, जायज़ मुतालबे और अपने हुकूक की बाजियाबी की बात करने की ये सजा दी जा रही है। तो मेरे ख्याल में अब अवाम इस बात के गवाह हैं। अब मुकदमा अवाम की अदालत में चला गया और इंशाअल्लाह अब कराची के अवाम ही बताएंगे कि ये कितनी फहुश और संगीन गलती है PMLN की और वजीर आजम और वफाकी हुकूमत की। इंशाअल्लाह ताला उन्हें अंदाजा होगा। उन्होंने ब्लैक मेलर्स को अपने साथ रखा है और जो पाकिस्तान मेकर्स हैं बनाने वाले, उनको अपने से अलग है कि उन्हें खुद अंदाजा होगा। हुकूमत तो आप लोगों के मुताबिक काबीना में फारूक साहब आप लोगों से इत्तेफाक कर रही थी कराची को विफाक के हवाले करने से। अब आप इत्तेहाद छोड़ने पर पार्टी के तौर पर गौर कर रहे हैं, या ये सिर्फ आपका मशवरा है जो बयान आज आपसे मंसूब हुआ? तो इनसे जांच छुड़ाने के लिए कराची के अवाम ने कहा है कि हमें वफाक के हवाले करें, वरना असल बात है कि वफाक कौन सा 70-75 सालों से चला है। वफाकी हुकूमत कौन सी कामयाब रही जिसने पाकिस्तान की मईशत को चार चांद लगाए। हम तो ये कह रहे हैं कि वफाक को कराची के हवाले करते हैं। अब मैं तो यहाँ तक अब कहने लगा हूँ कि वफाक को कराची के हवाले करें। जब कराची कैपिटल था, जो यहाँ पॉलिसियाँ बनी थी और जो उस जमाने में जो तामीर और तरक्की हुई थी, अगर आप गौर करें, बड़े बड़े डैम कब बने थे? मंगला डैम, तरबेला डैम कब बने थे? उनकी बुनियाद कब रखी गई थी? जब खान लियाकत अली खान वजीर आजम थे, उनकी हुकूमत में ये सारे फैसले हुए थे। और उसके बाद फिर माशाल्लाह लगा कुछ भी हुआ, लेकिन वो फैसले, पॉलिसियां जारी रही तो पाकिस्तान ने तरक्की की। उसके बाद जब से वडेरों के हवाले किया पाकिस्तान, मशरकी पाकिस्तान पहले अलहदा हुआ, उसके बाद बाकी पाकिस्तान का भी अब ये हिसाब किताब कर रहे हैं और बहुत जल्द इसे भी किसी जगह लाकर जो है ना कूड़ेदान में डाल देंगे इस पाकिस्तान पे। माजरत के साथ ये जुमले मैं कह रहा हूँ, मेरी ये जज्बात है मेरे, जो इस वक्त मैं बयान कर रहा हूँ आपके सामने। मैं क्विकली आखिर में फारूक साहब, अगर हुकूमत आपको ये इम्कान मौजूद है आपकी नज़र में, आपके अपने अंदाजे के मुताबिक, कि नून लीग मजबूर हो गई ये फैसला करने के लिए पीपल्स पार्टी के हाथों, और अगर आपको मजबूरी बता दी जाती तो उसको आप मुशावरत तस्लीम करते, फिर बेशक नून लीग अपना गवर्नर लगाती, या ये मुतालबा रहता कि MQM का ही नया गवर्नर हो? ब्लैक मेलर का साथ दे रही, ठीक है, भुगतेंगे आगे जाके, इनको पता चलेगा इन्होंने कितना संगीन फहुश गलत फैसला किया है। MQM के सीनियर रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे साथ मौजूद है। फारूक सत्तार साहब, बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल है MQM का कि हुकूमत ने हमें, विफाक ने इस मामले के ऊपर एतमाद में नहीं लिया गया। एक तो ये इतनी सरप्राइजिंग बात क्यों है MQM के लिए, क्योंकि विफाकी वज़रा तो ये बात कर रहे थे कि नून लीग का हक बनता है गवर्नर की कुर्सी पे। दूसरी बात, पीपल्स पार्टी के क्या आप समझते हैं कि प्रेशराइज किया उन्होंने हुकूमत को, या हुकूमत पहले से ही कायल थी कि गवर्नर को तब्दील किया जाए और नून लीग का गवर्नर लाया जाए? अब देखिए, मैं आपको असल वजह बताऊं कि ये जो कुछ भी हुआ है, इस हमारी क्या गुनाह है जिसकी पादाश में हमें ये सजा दी गई और एक अवामी गवर्नर को उनके मनसब से हटाया गया। हमारा जो गुनाह है ना, वो ये कि हमने कराची के मुस्तकबिल की बात की, गोया कि हमने पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बात की। हमने मुल्क में नए इंतजामी यूनिट से सूबे बनाने की बात की। बशमूल सिंध में हमने कहा कि नए सूबे और नए इंतजामी यूनिट बनने चाहिए। हाँ, एक जनूबी सिंध सूबा भी बनना चाहिए। तो मेरे ख्याल में हम आज सुरखरू हुए हैं। हमें अपने इस मुतालबे की, जायज़ मुतालबे और अपने हुकूक की बाजियाबी की बात करने की ये सजा दी जा रही है। तो मेरे ख्याल में अब अवाम इस बात के गवाह हैं। अब मुकदमा अवाम की अदालत में चला गया और इंशाअल्लाह अब कराची के अवाम ही बताएंगे कि ये कितनी फहुश और संगीन गलती है PMLN की और वजीर आजम और वफाकी हुकूमत की। इंशाअल्लाह ताला उन्हें अंदाजा होगा। उन्होंने ब्लैक मेलर्स को अपने साथ रखा है और जो पाकिस्तान मेकर्स हैं बनाने वाले,
ان کو اپنے سے علیحدہ کیا، انہیں خود اندازہ ہوگا حکومت تو کہ آپ انہوں لوگوں نے کے کیا کہا مطابق ہے۔ کابینہ میں فاروق صاحب آپ لوگوں سے اتفاق کر رہی تھی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے، اب آپ اتحاد چھوڑنے پر پارٹی کے طور پر غور کر رہے ہیں یا یہ صرف آپ کا مشورہ ہے جو بیان آج آپ سے منسوب ہوا؟ تو ان سے جانچ چھڑانے کے لیے کراچی کے عوام نے یہ کہا ہے کہ ہمیں وفاق کے حوالے کریں، ورنہ اصل بات ہے کہ وفاق کون سا 70-75 سالوں سے چلا ہے۔ وفاقی حکومت کون سی کامیاب رہی جس نے پاکستان کی معیشت کو 4 چاند لگائے؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق کو کراچی کے حوالے کرتے ہیں۔ اب میں تو یہاں تک اب کہنے لگا ہوں کہ وفاق کو کراچی کے حوالے کریں۔ جب کراچی کیپٹل تھا جو یہاں پالیسیاں بنی تھی اور جو اس زمانے میں جو تعمیر اور ترقی ہوئی تھی، اگر آپ غور کریں بڑے بڑے ڈیم کب بنے تھے، منگلا ڈیم، تربیلا ڈیم کب بنے تھے، ان کی بنیاد کب رکھی گئی تھی؟ جب خان لیاقت علی خان وزیر اعظم تھے، ان کی حکومت میں یہ سارے فیصلے ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد پھر ماشاءاللہ لگا کچھ بھی ہوا، لیکن وہ فیصلے پالیسیاں جاری رہیں تو پاکستان نے ترقی کی۔ اس کے بعد جب سے وڈیروں کے حوالے کیا پاکستان، مشرقی پاکستان پہلے علیحدہ ہوا، اس کے بعد باقی پاکستان کا بھی اب یہ حساب کتاب کر رہے ہیں اور بہت جلد اسے بھی کسی جگہ لا کر جو ہے نا کوڑے دان میں ڈال دیں گے اس پاکستان پہ۔ معذرت کے ساتھ یہ جملے میں کہہ رہا ہوں، میری یہ جذبات ہے میرے جو اس وقت میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ میں کوئکلی آخر میں فاروق صاحب، اگر حکومت آپ کو یہ امکان موجود ہے آپ کی نظر میں، آپ کے اپنے اندازے کے مطابق کہ نون لیگ مجبور ہو گئی یہ فیصلہ کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کے ہاتھوں، اور اگر آپ کو مجبوری بتا دی جاتی تو اس کو آپ مشاورت تسلیم کرتے، پھر بے شک نون لیگ اپنا گورنر لگاتی، یا یہ مطالبہ رہتا کہ ایم کیو ایم کا ہی نیا گورنر ہو؟ بلیک میلر کا ساتھ دے رہی، ٹھیک ہے، بھگتیں گے آگے جا کے، ان کو پتا چلے گا انہوں نے کتنا سنگین فحش غلط فیصلہ کیا ہے۔ ایم کیو ایم کے سینئر رہنما ڈاکٹر فاروق ستار ہمارے ساتھ موجود ہے۔ فاروق ستار صاحب، بڑا سخت رد عمل ہے ایم کیو ایم کا کہ حکومت نے ہمیں وفاق نے اس معاملے کے اوپر اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ ایک تو یہ اتنی سرپرائزنگ بات کیوں ہے ایم کیو ایم کے لیے، کیونکہ وفاقی وزراء تو یہ بات کر رہے تھے کہ نون لیگ کا حق بنتا ہے گورنر کی کرسی پہ۔ دوسری بات، پیپلز پارٹی کے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پریشرائز کیا انہوں نے حکومت کو، یا حکومت پہلے سے ہی قائل تھی کہ گورنر کو تبدیل کیا جائے اور نون لیگ کا گورنر لایا جائے؟ اب دیکھیں، میں آپ کو اصل وجہ بتاؤں کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، جس ہماری کیا گناہ ہے جس کی پاداش میں ہمیں یہ سزا دی گئی اور ایک عوامی گورنر کو ان کے منصب سے ہٹایا گیا۔ ہمارا جو گناہ ہے نا وہ یہ کہ ہم نے کراچی کے مستقبل کی بات کی، گویا کہ ہم نے پاکستان کے مستقبل کی بات کی، ہم نے ملک میں نئے انتظامی یونٹ اور صوبے بنانے کی بات کی، بشمول سندھ میں ہم نے کہا کہ نئے صوبے اور نئے انتظامی یونٹ بننے چاہیے، ایک جنوبی سندھ صوبہ بھی بننا چاہیے۔ تو میرے خیال میں ہم آج سرخرو ہوئے ہیں، ہمیں اپنے اس مطالبے کی، جائز مطالبے اور اپنے حقوق کی بازیابی کی بات کرنے کی یہ سزا دی جا رہی ہے۔ تو میرے خیال میں اب عوام اس بات کے گواہ ہیں، اب مقدمہ عوام کی عدالت میں چلا گیا اور انشاءاللہ اب کراچی کے عوام ہی بتائیں گے کہ یہ کتنی فحش اور سنگین غلطی ہے پی ایم ایل این کی اور وزیر اعظم اور وفاقی حکومت کی۔ انشاءاللہ تعالیٰ انہیں اندازہ ہوگا، انہوں نے بلیک میلرز کو اپنے ساتھ رکھا ہے اور جو پاکستان میکرز ہیں بنانے والے ان کو اپنے سے علیحدہ کیا، انہیں خود اندازہ ہوگا۔ حکومت تو آپ لوگوں کے مطابق کابینہ میں فاروق صاحب آپ لوگوں سے اتفاق کر رہی تھی کراچی کو وفاق کے حوالے کرنے سے، اب آپ اتحاد چھوڑنے پر پارٹی کے طور پر غور کر رہے ہیں یا یہ صرف آپ کا مشورہ ہے جو بیان آج آپ سے منسوب ہوا؟ تو ان سے جانچ چھڑانے کے لیے کراچی کے عوام نے یہ کہا ہے کہ ہمیں وفاق کے حوالے کریں، ورنہ اصل بات ہے کہ وفاق کون سا 70-75 سالوں سے چلا ہے۔ وفاقی حکومت کون سی کامیاب رہی جس نے پاکستان کی معیشت کو 4 چاند لگائے؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاق کو کراچی کے حوالے کرتے ہیں۔ اب میں تو یہاں تک اب کہنے لگا ہوں کہ وفاق کو کراچی کے حوالے کریں۔ جب کراچی کیپٹل تھا جو یہاں پالیسیاں بنی تھی اور جو اس زمانے میں جو تعمیر اور ترقی ہوئی تھی، اگر آپ غور کریں بڑے بڑے ڈیم کب بنے تھے، منگلا ڈیم، تربیلا ڈیم کب بنے تھے، ان کی بنیاد کب رکھی گئی تھی؟ جب خان لیاقت علی خان وزیر اعظم تھے، ان کی حکومت میں یہ سارے فیصلے ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد پھر ماشاءاللہ لگا کچھ بھی ہوا، لیکن وہ فیصلے پالیسیاں جاری رہیں تو پاکستان نے ترقی کی۔ اس کے بعد جب سے وڈیروں کے حوالے کیا پاکستان، مشرقی پاکستان پہلے علیحدہ ہوا، اس کے بعد باقی پاکستان کا بھی اب یہ حساب کتاب کر رہے ہیں اور بہت جلد اسے بھی کسی جگہ لا کر جو ہے نا کوڑے دان میں ڈال دیں گے اس پاکستان پہ۔ معذرت کے ساتھ یہ جملے میں کہہ رہا ہوں، میری یہ جذبات ہے میرے جو اس وقت میں بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ میں کوئکلی آخر میں فاروق صاحب، اگر حکومت آپ کو یہ امکان موجود ہے آپ کی نظر میں، آپ کے اپنے اندازے کے مطابق کہ نون لیگ مجبور ہو گئی یہ فیصلہ کرنے کے لیے پیپلز پارٹی کے ہاتھوں، اور اگر آپ کو مجبوری بتا دی جاتی تو اس کو آپ مشاورت تسلیم کرتے، پھر بے شک نون لیگ اپنا گورنر لگاتی، یا یہ مطالبہ رہتا کہ ایم کیو ایم کا ہی نیا گورنر ہو؟ بلیک میلر کا ساتھ دے رہی، ٹھیک ہے، بھگتیں گے آگے جا کے، ان کو پتا چلے گا انہوں نے کتنا سنگین فحش غلط فیصلہ کیا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔